نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب التهجد کتاب التہجد میں ہماری بات پچھلے سبق میں بھی تہجد کے حوالے سے تہجد کے مسائل اس کا طریقہ اس کی رکعتیں اس کی سنتیں اس پر جاری تھی تہجد ایک نفل نماز ہے اور ہم نے پچھلی دفعہ بات کی تھی کہ نفل نمازوں میں سے ایک افضل نفل نماز بھی ہے تمام نفل نمازوں میں سے سب سے زیادہ افضل نماز اور اس کی فضیلت تمام نفل نمازوں سے زیادہ اور یہ سنت سے بھی ثابت ہے گویا تہجد سنت بھی ہے اور افضل نفل نماز بھی ہے تو اسی حوالے سے اب نوافل اور سنتوں پر باقی کے معاملات اور احکامات جو ہیں ان پر مباحثہ آج ہوگا باب نمبر 18 نفلوں کی نماز دو دو رکعتیں ہیں باب بنیادی طور پر نفلوں کی ادائیگی کے حوالے سے ہے کہ نفل نماز جب ادا کی جائے گی تو اس کو کتنا اور کس طرح اور کتنے سلام سے ادا کیا جائے گا آپ جانتے ہیں کہ فرض رکعتوں کی تعداد اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے شب معراج کے بعد واضح طور پر وضع کر دی گئی تھی کہیں فرائض کی تعداد دو ہے کہیں تین ہے کہیں چار ہے اور فرض چاہے دو چاہے تین چاہے چار رکعتیں ہوں ان کو ایک ہی سلام کے ساتھ ادا کیا جاتا ہے اور ان کی دوسری تشہد میں ہمیشہ دوسری رکعت میں تشہد کا کرنا بھی لازم ہے تو لہٰذا یہ تو رہا فرض نماز کی ادائیگی کا طریقہ لیکن سنتوں اور نوافل میں اور خاص طور پر اس باب میں نفل کی ادائیگی کے طریقے سے بات آ رہی ہے کہ نفل دو دو رکعتوں کی شکل میں ادا کیے جائیں گے یا دو سے زائد یعنی چار کی شکل میں بھی ادا کیے جا سکتے ہیں یا نہیں اگر ہم تمام احادیث کا حوالہ دے کر دیکھیں تو نفل کو دو رکعتوں کے بعد ایک سلام ہی کے ساتھ ادا کرنا اکثر احادیث سے ثابت ہے جمہور علماء امام شافعی اور امام احمد ان کی رائے یہ ہے کہ نفل دو رکعتوں ہی اور ایک سلام کے ساتھ ادا کیے جائیں گے جمہور علماء امام شافعی اور امام احمد کہ نفل چاہے دن کے ہیں چاہے رات کے ہیں دو رکعتوں کی شکل میں ادا کیے جائیں گے اور دو رکعتوں کے بعد سلام پھیرا جائے گا لیکن امام ابو حنیفہ کی رائے کچھ فرق ہے امام ابو حنیفہ کے نزدیک دن کے نوافل میں اختیار ہے چاہے دو یا چاہے چار کی شکل میں ادا کیا جائے اور ان کے نزدیک یعنی امام ابو حنیفہ کے نزدیک رات کے نوافل کو دو ہی کی شکل میں ادا کیا جائے گا اختلاف فضیلت میں بھی ہے جمہور علماء اور آئمہ عربہ میں امام ابو حنیفہ کے علاوہ تینوں آئمہ کی رائے یہ ہے کہ نوافل کو دو رکعت کے بعد ایک سلام سے ادا کرنا افضل ہے
لیکن امام ابو حنیفہ کے نزدیک چار رکعت کی شکل میں نماز کے نوافل کو دن کے وقت ایک سلام کے ساتھ پڑھنا افضل ہے. بہرحال یہ اختلاف رائے ہیں, لیکن ہم اکثریت میں احادیث کے ساتھ جو حوالہ پڑھتے ہیں وہ دو نفل کو ایک سلام کے ساتھ پڑھنا سنت اور حدیث سے ثابت ہے. نوافل کی کچھ اقسام. سب سے پہلے استخارہ. حدیث نمبر 614, حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو سب کاموں میں استخارہ کرنا سکھاتے تھے, یعنی ہر کام میں جو بھی کام ہوتا, کوئی کسی کام کا فیصلہ ہے, کوئی کاروبار شروع کرنا ہے, کوئی رشتہ کرنا ہے, کوئی شادی, کوئی بیاہ, کوئی خوشی, کوئی کمی, کوئی بھی ڈیسیژن میکنگ, کوئی بھی فیصلہ جس میں اللہ کی رہنمائی چاہیے یا اللہ کی مدد چاہیے, اللہ کی طرف سے خیر کا شامل ہونے کا معاملہ ہے, تو اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں استخارہ سکھایا کرتے تھے, جیسے کہ ہم کو قرآن کی سورت سکھاتے تھے. فرماتے تھے کہ جب تم میں سے کوئی کسی کام کا ارادہ کرے تو چاہیے کہ اسے دو رکعتیں نماز پڑھے سوائے فرض کے, یعنی نفل کی نیت کرے, اور پھر یہ دعا پڑھے. تو گویا استخارہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تجویز ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو, جن سے آپ شدید محبت اور خیر خواہی کا معاملہ رکھتے ہیں, اور پھر ان کے توسط سے ساری امت کو ہر فیصلے کے موقع پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے رہنمائی کے لیے استخارے کا طریقہ سکھاتے نظر آ رہے ہیں. استخارہ کا مطلب کیا ہے؟ سین اور تا سے مطلب طلب کرنا, طلب کرنا, مانگنا, چاہنا, کوشش کرنا. کس چیز کی؟ خیر کی. استخارہ کا مطلب یا دعائے استخارہ کا مطلب وہ دعا ہے جس میں بندہ اللہ سے خیر کی طلب کرتا ہے, خیر مانگتا ہے, خیر طلب کرتا ہے, اللہ سے رہنمائی, اللہ سے ایک طرح کی مشاورت ہے, کسی فیصلے کے لیے رہنمائی پانے کے لیے, گائیڈنس کے لیے, کیا بہتر ہے, کیا صحیح ہے, اور کس میں میرے لیے خیر ہوگی, اور ویسے بھی اپنے اس کام, اس معاملے, اس امر میں اللہ کی خیر کو شامل حال کرنے کے لیے یہ دعا استخارہ پڑھی جاتی ہے. دعا استخارہ کا طریقہ کیا ہے؟ دو نفل کا ادا کرنا. یہ کسی بھی اس وقت میں ہوگا جب نوافل کی ادائیگی حدیث کے ذریعے ثابت ہے. آپ کو معلوم ہے کہ طلوع آفتاب کے بعد, غروب آفتاب سے پہلے, اور زوال آفتاب کے وقت, یہ وہ تین اوقات ہیں سورج کے حوالے سے جہاں پر نوافل کا پڑھنا اور سجدے کا کرنا مکروہ کہا گیا ہے حدیث اور سنت کے حوالے سے. تو ان تین اوقات کے علاوہ کسی بھی وقت جس میں نفل کے پڑھنے کی اجازت ہے, وہ چاہے نماز کے ساتھ ہے, جیسے ظہر کی نماز ہے, مغرب کی نماز ہے, عشاء کی نماز ہے, ان نمازوں کے ساتھ جس میں نفل کی اجازت ہے, یا اشراق, چاش, تہجد اور اوقات جس میں نفل پڑھنے کی اجازت ہے, عدد نماز آلسو, نماز کے علاوہ بھی وضو کر کے دو نفل نماز کے اوقات میں, نفل کے اوقات میں پڑھے جاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد یہ مسنون تجویز کرتا دعائے استخارہ کا پڑھنا. یہ چونکہ دعا ہے تو آپ شاید کچھ کتابوں میں یہ بھی ہدایات اس دعا کے پڑھنے سے پہلے دیکھی جائیں گی کہ اس سے پہلے تجویز موجود ہوگی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا حوالہ دے کر کہ دعائے استخارہ نفل کے بعد جب دعائے استخارہ پڑھنے سے پہلے تسبیح کی جائے, تسبیح فاطمہ اور یہ کسی شکل میں بھی تسبیح, اور درود کا پڑھنا. یہ تجویز کیوں ہے؟ آپ جانتے ہیں کہ دعا کی قبولیت کی شرائط اور دعا کے آداب میں سے ایک لازمی ادب اور دعا کی قبولیت کا امکان بڑھانے کے لیے کیا ہے کہ دعا سے پہلے حمد و ثنا, اللہ کی پاکی, اللہ کی بڑائی بیان کی جائے, اور پھر دعا سے پہلے درود کا پڑھنا بھی دعا کی قبولیت کا ذریعہ بنتی ہے, دعا کی قبولیت کا وسیلہ بنتا ہے. تو لہٰذا نفل پڑھے جائیں گے ان اوقات میں جس میں نفل کا پڑھنا جائز ہے اور مکروہ اوقات کے علاوہ, اس کے بعد تسبیح, اس کے بعد درود کا پڑھنا, اور پھر درود کے بعد یہ دعائے استخارہ.
اور اس میں اللہ سے مشاورت کی جاتی ہے اللہ سے رہنمائی مانگی جاتی ہے اور اللہ سے اس کام اور اس امر میں اللہ سے خیر اس کی قدرت اور طاقت کے حوالے سے مانگی جاتی ہے اب ترجمہ پڑھیں اور میں آپ سب کو یہ بھی ضروری تجویز کروں گی بلکہ آپ بھی اگر کسی کو یہ بتائیں دعا استخارہ تو اس کو ضروری کہیں کہ عربی کے ساتھ اس کی اردو بھی ضرور پڑھ لیں کیونکہ ہمارے زمانے میں ہمارے حال میں ہمارے معاشرے میں تو لوگوں کو عربی نہیں آتی نا تو جیسے وہ حدیث کے الفاظ ہے کہ غافل دل کی دعا قبول نہیں ہوتی تو دعا استخارہ کیا ہے یہ تو ایک قسم کی دعا ہے اور جس نے عربی میں پڑھی وہ اس کے ترجمے اور اس کے معنی اور اس کے مفہوم سے غافل ہوگا اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس کا ترجمہ پڑھنے سے دعا مانگنے والے کو بہت ایک توکل اور ایک سکینہ کی کیفیت بھی ہوتی ہے اور بہت اطمینان قلب بھی نصیب ہوتا ہے تو لہٰذا اس کا ترجمہ پڑھنا بھی ضرور ہی تجویز کیجیے ہاں جی اور آگے چلنے سے پہلے میں یہ بھی وضع کرتی جاؤں کہ بسا اوقات آپ نے سنا ہوگا کہ دعا استخارہ کے لیے خاص طور پہ عشاء کی نماز کے بعد رات کو سونے کا وقت تجویز کیا جاتا ہے اب آپ کے ہاتھوں میں حدیث ہے آپ کی آنکھوں کے سامنے کہ یہاں پہ کوئی ایسی تاکید موجود ہے کوئی سونے سے پہلے پڑھنے کا تذکرہ حدیث میں موجود نہیں ہے رات کو آخری چیز ہونا بھی ضروری نہیں ہے اور ایک دفعہ مجھے خاتون یہ بھی کہا کہ مجھے کسی نے استخارے کا طریقہ یہ بتایا کہ رات کو عشاء کی نماز آخری چیز پڑھو اس کے بعد کھڑکی کھول کر آسمان کو دیکھو اور آسمان کے ستاروں کو دیکھو اور پھر اس کے بعد بغیر کسی سے بات کیے یہ دعا پڑھو اور پھر چپ سے بغیر بات کیے سو جاؤ رات کو تمہیں دعا میں کچھ نہ کچھ خواب میں کچھ نہ کچھ نظر آئے گا یہ ساری چیزیں حدیث سے ثابت نہیں ہیں نہ سونے سے پہلے پڑھنا نہ عشاء کے بعد خاص طور پہ پڑھنا نہ کوئی چاند ستاروں کو آسمان کو جھانک کے دیکھنا اور نہ اس کو پڑھنے کے بعد خاموش رہنا صرف کسی وقت دن کے کسی وقت بھی نفل کے بعد اس کو پڑھا جا سکتا ہے اور ویسے بھی چونکہ دعا ہے تو جن اوقات میں جن دنوں میں خاص اللہ سے خیر کے طلب کرنے کا یا اللہ سے مشاورت یا رہنمائی کرنے کا طریقہ اختیار کیا جا رہا ہے تو نوافل کے علاوہ بھی جن کو اس کا حفظ میسر ہے یا ایک فوٹو کاپیڈ سی دعا اپنے پاس رکھ لیجئے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی اس کو پڑھا جا سکتا ہے میں پھر دہرا رہی ہوں جس کو بھی آپ اس کا طریقہ بتائیں گے حدیث سے حوالہ دے کر بتائیے اور ساتھ یہ بھی بتا دیجیے کہ ترجمہ ضرور پڑھیں آپ ترجمہ پڑھیں سکھاتے تھے کہ دعا کیا کرو اللہم آخر تک یعنی الہی میں تجھ سے خیر مانگتا ہوں اور اسی بنیاد پر اس کا نام ہے تیرے علم کے وسیلے سے اور تجھ سے قدرت مانگتا ہوں تیری قدرت کے وسیلے اور سوال کرتا ہوں تیرے بڑے فضل سے سو بے شک تو قادر ہے مجھ کو قدرت نہیں اور تو جانتا ہے اور میں نہیں جانتا اور تو سب چھپی چیزوں کا دانا ہے تو لہٰذا کتنی ایک عاجزی ہے کتنی انکساری ہے اللہ کی بڑائی اس کی کبریائی اس کی ذات اس کی صفات اس کی قدرت اس کے اختیارات کا کتنا زبردست اعتراف ہے اور اسی کی وجہ سے اس ذات کا اعتراف اس کی قدرت اس کی دانائی اس کی حکمت اس کی علم اور اس کی جو طاقت ہے اس کا اعتراف کرتے ہوئے اگر اسے انسان مانگتا ہے تو اسے سکینہ آتا ہے اور پھر توکل کا طریقہ اس شخص کی زندگی میں رائج ہوتا ہے اس کے بعد الہی اگر تو جانتا ہے کہ یہ کام کون سا کام ذہن میں کیا ہوگا جو کام جس کے لیے مشاورت یا جس سے خیر مانگی جا رہی اگر یہ کام میرے واسطے بہتر ہے کیونکہ اللہ علم الغیب ہے علام الغیوب ہے یہ کام اگر میرے واسطے بہتر ہے میرے دین میں اور دنیا میں اصول کیا سمجھ آ رہا ہے جب اللہ سے خیر اور بھلائی مانگا کریں تو صرف دنیا کی نہیں اپنے دین کی بھلائی اور اپنی آخرت کی بھلائی مانگنی لازم ہے اگر یہ بہتر ہے دنیا میں اور انجام کار میں یا یوں فرمائیں کہ میری دنیا اور عاقبتوں میں تو اس کو میرے واسطے مقدر کر دے اور اس کو میرے واسطے آسان بھی کر دے اور برکت دے اس میں اور اگر تو جانتا ہے کہ یہ کام میرے حق میں برا ہے میرے دین اور دنیا میں اور انجام کار میں یا یوں فرمائے کہ میری دنیا اور میری عاقبت میں تو مجھ سے اس کو ہٹا دے اور مجھ کو اس سے ہٹا دے اور مقدر کر دے میرے واسطے بہتر کام جہاں کہیں بھی ہو پھر مجھ کو اس سے راضی کر دے اور اپنی حاجت کا نام لے کر فلاں کام کے لیے استخارہ کرتا ہوں کہیں تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے جامع طریقے سے استخارے کا طریقہ سکھایا یہ تو ٹھہرا استخارے کا طریقہ اس کے آداب اس کا مسنون اور حدیث کا وضع کردہ لائے عمل اور پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ اگلی بات یہ کہ اس کی نشانی کی شکل میں آئے گی جب
ایک بندہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے استخارہ کی دعا کرتا ہے تو وہ قادر مطلق، وہ علام الغیوب، وہ علیم، وہ حکیم، وہ سمیع، وہ بصیر، وہ ادود الودود رب اپنے طریقے سے مختلف انداز میں بندے کی رہنمائی بھی کرتا ہے اور اس کے کام میں خیر اور بھلائی بھی ڈالتا ہے۔ اللہ کی طرف سے رہنمائی خواب کے ذریعے بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ خواب اللہ کی وحی کا ایک طریقہ ہے اور یہی عام انسان کو وحی کا ایک جواز بھی ہے۔ خواب کے ذریعے رہنمائی ہوتی ہے، لیکن یاد رکھیے گا، خواب دیکھنے کے بعد وہ خواب رہنمائی کا خواب نہیں ہے یا وہ خواب علامتی خواب نہیں ہوگا جس میں خواب دیکھنے والے کو اخذ کر کے یا گھڑ کے کوئی چیزیں بنانی پڑے۔ اچھا، لال کپڑا دیکھا تھا تو خطرے کی علامت ہے، ہرا کپڑا دیکھا ہے تو ایک سکون کی علامت ہے۔ وہ خواب کبھی بھی استخارے کا جواب نہیں ہے۔ وہ خواب جس کے بعد دیکھنے والا مطمئن ہو جائے، خود سے خود شرح صدر ہو جائے، اس کو لوگوں کو بیان کر کے اخذ کرنے کی ضرورت نہ پڑے، بس شرح صدر ہو جائے، مطمئن ہو جائے اور اس کو کلیئر ہو جائے، کوئی کنفیوژن، کوئی ڈاؤٹ، کوئی ابہام نہ رہے، یہ ہے وہ خواب۔ بٹ ضروری نہیں کہ وہ خواب کی شکل میں ہو۔ استخارے کا جواب من جانب الہی، میں پھر دہرا رہی ہوں، ضروری نہیں کہ خواب ہی کی شکل میں ہو، خواب کے علاوہ بھی اللہ کی طرف سے حالات، وسائل، اسباب بسا اوقات خیر کی طرف موافق ہو جاتے ہیں اور شر سے رکنے کا ذریعہ بن جاتے ہیں، اور بسا اوقات اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کسی انسان کو وسیلہ بنا دیتا ہے، کسی اپنے رزیز کو، کسی رشتہ دار کو، کسی بھائی بہن کو، کسی سہیلی کو وسیلہ سبب بنا دیتا ہے اور وہ رہنمائی کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ کوئی کسی سے ایسا مشورہ مل جاتا ہے، اور یا خود سے خود اللہ سبحانہ تعالیٰ، جیسے حدیث میں آتا ہے نا کہ دل کس کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، دل تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی دو انگلیوں، رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہے۔ تو لہٰذا جب بندہ استخارے کی دعا کرتا ہے تو اللہ دعا مانگنے والے کا دل ایک طرف خود ہی مائل کر دیتا ہے، ایک فیصلے کی طرف، ایک چیز کی طرف مائل کر دیتا ہے، یا اس کا دل اسے بیزار کر دیتا ہے، اچھاٹ کر دیتا ہے، اور ہزار اپنے آپ کو کنوینس اور قائل کرنے کے باوجود اس کا دل اس طرف نہیں جھکتا، اس کا ذہن اس طرف مائل نہیں ہوتا۔ تو یہ ہے استخارے کے جواب کا طریقہ۔ تو لازمن خواب لازم نہیں ہے، اور استخارے کے جواب میں آپ کو معلوم ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا ہے، حیا والا ہے نا، اور اس کو خالی ہاتھ لوٹاتے حیا آتی ہے، نوافل ادا کر کے، تسبیح کر کے، درود پڑھ کے بندہ مسنون تجویز کرتا حدیث کی دعا پڑھے گا، تو کیا اللہ خیر جھولی میں نہیں ڈالے گا؟ ضروری ڈالے گا۔ اللہ بغیر مراد کے اس کو خالی نہیں بھیجے گا۔ استخارے کی دعا کے بعد ایک تو اس کام میں اللہ کی طرف سے مدد، اس کی معاونت، اس کی برکت اور خیر کا معاملہ بھی شامل حال ہوتا ہے، اور پھر اللہ رہنمائی بھی کرتا ہے، دونوں طریقوں سے اس کا جواب آتا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے نا، حدیث دہرائیں، کیونکہ یہ دعا ہے نا تو سارے دعا کے آداب اس پہ اپلائی کریں۔ حدیث میں کیا آتا ہے، جلد بازی کرنے والی کی دعا بھی قبول نہیں ہوتی۔ دعا کی قبولیت میں رکاوٹ ایک چیز کون سی بنتی ہے؟ جلد بازی۔ تو لہٰذا استخارے کے معاملے میں بھی جلد بازی نہیں ہوگی، استخارے کے معاملے میں بھی جلد بازی کرنا پسندیدہ نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب استخارے کی دعا بتائی ہے تو اس کو یقین سے، توکل سے، وسوخ سے، وہی کس کا طریقہ، حضرت زکریہ علیہ السلام کا طریقہ، دعا کی قبولیت کا ایک اور نسخہ۔ کب زیادہ قبول ہوتی ہے؟ جب دعا میں یقین ہو، وسوخ ہو، توکل ہو۔ حضرت زکریہ علیہ السلام کا کلمہ یاد رکھیے، وَلَمَّكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَكِيًّا، کہ اللہ تجھ سے تو میں مانگ کے کبھی ناکام ہوا ہی نہیں۔ تو استخارہ کرنا ہے تو یقین سے، وسوخ سے، توکل سے کہ میں رب سے خیر مانگ رہا ہوں، رب سے رہنمائی مانگ رہا ہوں، وہ علیم قدیر اپنی قدرت اختیار کے مطابق خیر ڈالے گا، برکت ڈالے گا اور میری رہنمائی ضرور کرے گا۔ ترجمہ پڑھیں گے تاکہ دل غافل نہ ہو، یقین سے کریں گے، توکل اور قناعت سے کریں گے تاکہ دعا قبول ہو، تسبیح کریں گے قبولیت کو لازمی بنانے کے لیے، درود پڑھیں گے قبولیت کے امکان کو بڑھانے کے لیے، اور پھر جلد بازی نہیں کریں گے۔ استخارہ میں بسا اوقات لوگ آپ کے پاس آئیں گے اور آپ سے کہیں گے، دو تین دن ہو گئے میں نے کیا لیکن مجھے کوئی فرق نہیں پڑا، میں نے چھوڑ دیا۔ نہیں، کرتے رہیے، پڑھتے رہیے، 10 دن، 15 دن، 20 دن پڑھتے رہیے، انشاءاللہ
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا اگر کتنی صدیاں بعد قبول ہوتی ہے تو انشاءاللہ ہماری بھی استخارے کی دعا ضرور ہی قبول ہوگی. تو لہٰذا یقین اور وسوخ اور ثابت قدمی جلد بازی سے بچ کے کرنا ہے. اچھا بس اوقات آپ نے ایک رواج اور ایک طریقہ دیکھا ہوگا کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ استخارہ ہم خود نہیں کر سکتے کیونکہ ہم تو اتنے نیکوکار نہیں, ہم تو اتنے پہنچے ہوئے نہیں. اور پھر کس کو کہا جاتا ہے؟ جس کو لوگ پہنچا ہوا سمجھتے ہیں, جس کو نیکوکار سمجھتے ہیں, کسی بزرگ, کسی اولیاء اللہ, کسی اللہ والے, کسی عالم دین, کسی بہت بڑے عبادت گزار سے کہا جاتا ہے بھی تمہارا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بہت اچھا سا لنک ہے, تو میں تو بہت ہی نالائق سا ہوں اور میں تو بہت ہی دین سے بھی دور ہوں, تو میری دعا قبول نہیں ہوگی, تم میرے لیے استخارہ کر دو. تو اس معاملے میں کیا ہے؟ کہاں سے پتا چلے گا؟ حدیث دیکھے نا, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ نے صحابہ اکرام کو یہ تجویز دی کہ لاؤ مجھے اپنا مسئلہ بتاؤ میں تمہارے لیے استخارہ کرتا ہوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کوئی اور ہو سکتا تھا, لیکن آپ نے ان کو یہ نہیں کہا کہ مجھے مسائل بتاؤ میں تمہارے لیے استخارہ کرتا ہوں. آپ نے خود صحابہ اکرام کو استخارہ سکھایا اور خود ان کو استخارے کا طریقہ بتایا تاکہ وہ خود اپنے مسئلے کا اور اپنے مسئلے کے لیے خیر بھی طلب کرے اور ان کا اپنا دل مطمئن ہو جائے. تو جب اللہ ہمیں اپنے معاشرے میں وہ ایک دین کا اعتبار بھی دے, آپ لوگوں کو قابل اعتماد بھی بنائے اور لوگ آپ کے پاس اپنی ضرورتوں, اپنی حاجتوں, اپنے مسئلے, اپنے مسائل لے کر آئیں, آپ کو اپنے معاشرے, اپنی گلی کوچوں, بستیوں کے لیے بہت ہی بے مثل مفید فرد بنا دے, لیکن استخارے کے لیے جب کوئی آپ کے پاس آئے تو عاجزی سے کیا کہہ دینا ہے, دیکھیں میں کیسے کر سکتی ہوں, آپ اپنے لیے استخارہ خود ہی کر لیجئے. اور پھر آپ کو لوگ انسسٹ کریں تو پھر کیا کہنا ہے؟ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کے لیے نہیں کیا اور ان کو نہیں کہا تو پھر میری تجویز ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صحابہ اکرام کو کہا تھا کہ خود کرو, آپ بھی خود کریں. اور آپ کے پاس یہ حدیث کا حوالہ ہونا ضروری ہے. بس اوقات لوگوں کو قائل کرنا بہت مشکل ہے کیونکہ ہمارے یہاں بہت سے لوگ ایسے ہیں, کچھ علماء کرام جو واقعی دوسروں کے استخارے کرتے ہیں. آج کل تو خیر ٹی وی پہ بیٹھ کے آن لائن استخارے بھی ہوتے ہیں نا, ادھر سے ڈائل کریں اور اماں کا نام بتائیں اور فلاں کا بتائیں اور پھر آن لائن ڈائریکٹ ڈائلنگ ہے, پتہ نہیں کہاں سے ہوتے ہیں, لیکن یہ ساری چیزیں لوگوں کو مس گائڈ کرتی ہیں. تو لوگوں کو حدیث کا حوالہ دے کر بتائیں کہ استخارہ خود اپنے لیے کرنا حدیث کے حوالے سے تاکید موجود ہے. اور خود کرنا کیوں ضروری ہے؟ یاد رکھیے گا ہمارے دین کے احکامات میں بہت حکمت ہے, کیونکہ آپ کو بتایا کہ استخارے کے جواب میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ایک معاملہ کیا ہوگا کہ جو دعا مانگ رہا ہے اس کا دل ایک چیز کی طرف, ایک رائے کی طرف, ایک فیصلے کی طرف مطمئن ہو جائے گا, یکسو ہو جائے گا. ایسا ہی ہوگا نا, ایک فیصلے کی طرف وہ یکسو ہو جائے گا, اس کی طرف قائل ہو جائے گا, اور پھر اس کے لیے وہ فیصلہ کرنا, مطمئن ہو کر, راضی برضا ہو کر وہ فیصلہ اور ڈیسیجن کرنا اس کے لیے پہلے سے زیادہ آسان ہو جائے گا. لیکن اگر وہ استخارہ کسی اور نے اس کے لیے کر دیا تو جس نے کیا اس کا دل تو مطمئن ہو گیا, لیکن کروانے والے کا دل کون مطمئن کرے گا؟ بات سمجھ میں آئی؟ مثلا آپ دیکھیں کہ میں آپ کے پاس جاتی ہوں کہ آپ بہت نیکوکار ہیں اور اپنی ایک سہیلی کے پاس جاتی ہوں اور کہتی ہوں تو تہجد گزار ہے, تو بڑی نیکوکار ہے, دیکھ تو میرے لیے یہ استخارہ کر کے مجھے بتا دے کہ میں اپنی بیٹی کا یہاں رشتہ کروں نہ کروں. اب جس نے استخارہ کیا اس کا تو دل مائل ہو گیا کہ یہاں پہ رشتہ نہ کرو, لیکن میرا دل کون مائل کرے گا؟ مائل ہونے والی جب مجھے انڈیکیٹ کرے گی مجھے ظاہرتاً معاملات بہت اچھے لگیں گے. اب اگر میں اطمینان قلب کے بغیر صرف اس کی مان کے انکار کروں گی تو میری زندگی میں وہ اطمینان نہیں آئے گا. تو لہٰذا ڈائریکٹ اللہ کے ساتھ اپنے استخارے میں تعلق مانگنے والے کے لیے ضروری ہے. اور پھر کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تعلق صرف بہت بڑے بڑے نیکوکار اور اولیاء اللہ کے ساتھ ہی ہوتا ہے کیا؟ اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ کن کا ولی بنتا ہے؟ جو ایمان لانے والے ہیں. اللہ تو ہر صاحب ایمان کا ولی بن جاتا ہے نا. وہاں پہ میرا رب کہتا ہے اِذَا سَعَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبُ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي. تو اللہ کہتا ہے کہ جب میرے بندے پوچھتے ہیں کہ میں کہاں ہوں تو انہیں بتاؤ میں قریب ہوں, میرا پکارنے والا جب کوئی پکارنے والا, ضروری نہیں کوئی بہت بڑا عالم, ضروری نہیں کوئی بہت بڑا فقی, ضروری نہیں کہ کوئی بہت بڑا عابد یا عالم دین, جب کوئی پکارنے والا پکارتا ہے تو استخارہ
ہر فرد اپنے لیے کرے تو وہ بہترین ہوگا. اور یہ میں آپ کو طریقہ اس لیے بتا رہی ہوں کہ یہ وہ حدیث ہے جس کا حوالہ دے کر آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ صحیح بخاری میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے وہ حدیث ہے جہاں پہ آپ نے استخارے کی دعا سکھائی اور اس کا طریقہ بھی سکھایا, اور اس سے سارے اصول وضع کر کے آپ لوگوں کو طریقے میں گائیڈ کریں گے. اب اگلا ایک اور نوافل, کچھ اور شکل بھی ہے نوافل کی, تو اس کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو استخارے کے نوافل کے بعد تحیت الوضو, تحیت المسجد, دو قسم کے نوافل پر بات, چونکہ بات نوافل پر ہو رہی ہے. یہاں پہ آپ کی کتاب میں تو اس کے علاوہ نوافل کا تذکرہ نہیں ہے, لیکن مفصل بخاری میں چونکہ موجود ہے, اور ویسے بھی نوافل کی کچھ اور جو حالتیں ہیں اس پر بھی تبصرہ اور اس کا علم ہونا ضروری ہے. تحیت المسجد, حدیث آتی حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی مسجد میں جائے تو نہ بیٹھے یہاں تک کہ دو رکعتیں پڑھ لے. اسی طرح حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بھی حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میں دو رکعتیں نماز پڑھائی پھر نماز سے پھرے. تو گویا تحیت المسجد, یہ وہ تحیت المسجد کہتے ہیں مسجد کا تحفہ. مسجد جانے کے آداب میں کچھ آداب سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد میں داخل ہوتے تو اپنا سیدھا پاؤں مسجد کے دروازے میں پہلے اندر رکھتے اور پھر مسجد میں داخل ہونے کی دعا اللہم افتح لی ابواب رحمتک دعا پڑھتے, اللہ کے رحمت کے شامل حال ہونے کی, اللہ اپنی رحمت کے دروازے ہم پر کھول دے. تو اپنے گھر کا دروازہ, مسجد کا دروازہ تو مجھ پر کھل گیا اور میں سے داخل ہو رہا ہوں, اپنی رحمت کا دروازہ بھی داخل ہونے کے لیے کھولتے. اور پھر اس کے بعد وہاں پر جا کر دو رکعت تحیت المسجد کا پڑھنا حدیث کی تاکید بھی اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت بھی ہے. افضل عبادت ہے اور پسندیدہ ہے, مسنون ہے, اور آپ کی تاکید بھی حدیث میں واضح طور پر نظر آ رہی ہے. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تاکید مسجد میں موجود ہے, لیکن اگر عیدین کی نماز, عید کی نماز کے خطبے سے پہلے کوئی نفل نہیں پڑھے جاتے, اور ویسے بھی عید کی نماز تو عیدگاہ میں ہے, اس سے پہلے یہ تحیت المسجد کے نوافل نہیں پڑھے جائیں گے. اسی طرح اگر جمعہ کا خطبہ ہو رہا ہو تو خطبے کو سننا لازم ہے, اس وقت بھی تحیت المسجد کے یہ دو نفل نہیں پڑھے جائیں گے, کیونکہ خطبے کو سننا فرض ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ جو ظہر کی چار فرض رکعتیں ہیں اس میں سے دو رکعتوں کی جگہ جمعہ کا خطبہ ہے اور دو رکعتوں کی جگہ جمعہ کی باجماعت نماز ہے, تو گویا فرض کو چھوڑ کر نفل تحیت المسجد کے نوافل نہیں پڑھے جائیں گے. اس کے علاوہ تحیت الوضو, یہ وضو کے بعد پڑھے جانے والے نوافل ہیں. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین, یہ دعا کرنے کے بعد واقعی پاکیزگی کا ایک عمل, ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, اپنے آپ کو فحش اور منکر سے روکنے کی ایک اور کوشش, دو نفل یا اس سے زائد نفل. اور جواز کا ہے پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن فجر کی نماز کے بعد جو آپ خوابوں کی تعبیر بتاتے اور پوچھتے تھے, آپ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکا اور حضرت بلال سے مخاطب ہو کر پوچھا کہ بلال تم اپنا کون سا عمل پاتے ہو جس کو تم استقامت کے ساتھ اور دوام کے ساتھ کرتے ہو اور جس کے بدلے میں تم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بہترین اجر کے امیدوار ہو, کہ میں نے آج جنت میں اپنے قدموں کی چاپ کے آگے تمہاری قدموں کی چاپ سنی. تو اس پر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا ایک عمل ہے جو میں مدامت کے ساتھ ہمیشگی کے ساتھ کرتا ہوں, کہ میں جب بھی وضو کرتا ہوں میں جتنی طاقت رکھتا ہوں, جتنی استطاعت ہو, ہلکے پھلکے کچھ نفل پڑھ لیتا ہوں. یہ ہے تحیت الوضو, یہ وضو کرنے کے بعد پڑھنا. اس کے علاوہ شکرانے کے نوافل, کسی نعمت کا ملنا, کسی تکلیف کا, کسی غم کا, کسی بیماری کا, کسی پریشانی کا, کسی دکھ کا زائل ہونا, دور ہونا, کسی آفت کسی بلا سے بچ جانا, کسی حادثے سے خیر و عافیت سے نکل جانا, مختلف شکر کے مرحلے, نعمتوں کا ملنا, کسی بھی نعمت کا ملنا, اس پر شکرانے کے سجدے اور شکرانے کے نوافل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں. اس کے بعد استغفار کے لیے, بخشش طلب کرنے کے لیے شکرانے کے نوافل
اور شکرانے کے سجدے کا تصور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ کوثر جب دی گئی تھی تو آپ نے طویل سجدہ کیا. اسی طرح وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کا انعام جب دیا گیا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جہاں میرا نام آئے گا وہاں تمہارا نام ضرور آئے گا. تو یہ جو اتنا بڑا رفعنا لک ذکرک کا وعدہ کیا گیا تھا اس پر بھی طویل سجدہ اور شکرانے کے نوافل کا تذکرہ ملتا ہے. تو گویا شکرانے کے نوافل اور شکرانے کا سجدہ یہ سب نفل ہیں. اور یہاں پھر استغفار کے نوافل. استغفار بخشش کے طلب کرنے کے لیے بھی نفل پڑھے جا سکتے ہیں, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ کسی بھی دعا کی حاجت کے لیے نفل کا پڑھنا, آپ کو پتا ہے کہ دعا کی قبولیت کیا ہے. ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے نا کہ کوئی بھی نیک عمل کرنے کے بعد جب دعا کی جائے تو دعا قبول ہوتی ہے, اس کا امکان بڑھ جاتا ہے, وہ نیک عمل اس کی قبولیت کا وسیلہ اور ذریعہ بن جاتا ہے. اور دعا کی قبولیت کے حوالے سے دیکھیں ہم نے کتنے ڈفرینٹ فیکٹرز پڑھے تھے, ایک حاجی کی, ایک روزے دار کی, ایک مجاہد کی, ایک مہاجر کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, پڑھا نا ہم سب کچھ پڑھ چکے ہیں. تو اسی طرح سے اگر کوئی نفل نماز پڑھتا ہے اور اس کے بعد دعا کرتا ہے تو اس کی دعا کی قبولیت کا امکان بڑھ جاتا ہے. تو لہٰذا اگر کسی نے بخشش کی دعا کرنی ہے تو اس سے پہلے نفل پڑھے جا سکتے ہیں. ان کو بخشش کے نوافل کی شکل میں بھی ادا کیا جاتا ہے. یہ سب کیا ہیں؟ یہ ایک طرح کے حاجت کے نوافل ہیں. کسی حاجت کے لیے بھی نفل پڑھا جا سکتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر, عریش, 17 رمضان المبارک کی رات, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ روح ہو کر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کیا کر رہے تھے؟ دعائیں مانگ رہے تھے, نوافل ادا ہو رہے تھے, اور اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو کر کبھی قیام میں, کبھی سجدے میں, کبھی سلام پھیرنے کے بعد گریہ اور زاری کی حد ہو گئی تھی. تو گویا حاجت کے نوافل کا تصور بھی موجود ہے. کسی حاجت کے لیے, کسی غرض کے لیے, کسی مقصد کے لیے, کسی مدعا کے لیے دعا سے پہلے نفل پڑھے جا سکتے ہیں, ان کو حاجت کے نوافل کہا جائے گا. البتہ ایصال ثواب کے لیے نوافل کا تصور حدیث اور سنت سے ثابت نہیں ہے. ایصال ثواب کا مطلب کسی دوسرے کو ثواب پہنچانا, کسی دوسرے کے اعمال نامے میں اجر کا ملانا, اس کو کہا جاتا ہے ایصال ثواب. اپنے فوت شدگان کو اجر اور ثواب دینے کے لیے, جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ معاشرے میں بسا اوقات لوگ مغرب کے بعد اپنے والدین کی بخشش کے لیے کچھ نفل پڑھتے ہیں, یا کچھ اور نوافل کے اوقات میں والدین کی بخشش کے یا کچھ اور عزیز رشتہ داروں کی بخشش کے لیے نوافل ادا کیے جاتے ہیں. اس کا تصور حدیث سے یا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. آپ نے, آپ کی حیات طیبہ میں آپ کے ازواج مطہرات میں سے دو فوت ہوئیں, آپ کی بیٹی فوت ہوئی, آپ کے وفات کے بعد امہات المومنین بنات الرسول صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ اکرام اتنی شدید محبت کہ حضرت عمر کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جس نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے اس کا سر اڑا دوں گا. لیکن اتنی محبت کرنے والے صحابہ اکرام نے ایصال ثواب کے لیے نوافل نہیں ادا کیے. نہ ایصال ثواب کے لیے قرآن خانیاں برپا کی گئیں اور نہ ہی ایصال ثواب کے لیے نوافل ادا کیے گئے. کیونکہ یہ بات ہم واضح طور پر پہلے بھی عقیدے کے حوالے سے دیکھ چکے ہیں, ایصال ثواب یعنی ثواب کا کسی اور کو پہنچانا, عمل کر کے اس کا اجر کسی اور کے اعمال نامے میں شامل کرنا, ملانا, یہ صرف اور صرف مالی عبادات میں ممکن ہے. مالی عبادات, صدقہ, خیرات, کسی شکل میں انفاق فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوا مال, وہ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا ہے, کسی پیاسے کو پانی پلانا ہے, کسی مدرسے کے اندر دین کی اشاعت میں حصہ ڈالنا ہے, جہاد میں حصہ ڈالنا ہے, تعلیمی ادارہ بنانا ہے, کسی اسکول, کسی کالج, کسی ہسپتال میں مال لگانا ہے, کوئی خیراتی ادارہ بنانا ہے, کوئی یتیم خانہ برپا کرنا ہے, تو یہ سب کچھ کسی فوت شدہ کے ایصال ثواب کے لیے. اور یہاں حج, کیونکہ حج بھی کیا ہے؟ جسمانی اور مالی عبادات کا مرکب ہے. تو یہ تو ایصال ثواب کے لیے کیا جا سکتا ہے, لیکن جسمانی عبادات, ذکر, تسبیح, تلاوت قرآن یا نوافل, یہ فوت شدگان کے لیے اس کا اجر منتقل نہیں ہوتا. تو گویا ایصال ثواب کے لیے نوافل کی ادائیگی کا تصور حدیث سے ثابت نہیں ہے.
باب نمبر 19 فجر کی سنتوں کی حفاظت کرنے کا بیان ان پر حفاظت کرنا اور ان کو ترک نہ کرنا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت حدیث نمبر 615 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی سنتوں سے زیادہ تر محافظت کسی پر نہیں کرتے تھے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ حفاظت سنتوں میں سے کس کی فرماتے تھے فجر کی نماز کی سنتیں یہ وہ دو سنتیں ہیں جس کے لیے حدیث کی فضیلت بھی بتائی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فجر کی یہ دو سنتیں جو چیزیں دنیا میں ہیں اور جو اس کے بعد ہیں دنیا اور معافیہ سب سے بہتر ہیں آپ نے فرمایا فجر کی یہ دو سنتیں دنیا اور معافیہ سے سب سے بہتر ہیں پھر آپ نے فرمایا کہ فجر کی دو سنتوں میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھ دی گئی ہے اور فجر کی یہ وہ دو سنتیں ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ترک نہیں کی سفر میں حضر میں قصر میں کسی نماز میں تو لہٰذا میں پھر دہرا رہی ہوں حدیث کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فجر کی دو سنتیں دنیا اور معافیہ سب سے بہتر ہیں ان میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھ دی گئی ہے اور آپ نے کسی حالت میں ان کو ترک نہیں کیا ابھی جیسے پہلے بھی ہم بات کر رہے تھے کہ آپ کو معلوم ہے کہ سفر کی حالت میں سنتوں کو چھوڑنے کی اجازت موجود ہے اگر کوئی پڑھنا چاہے تو پورا پڑھا جاتا ہے لیکن سنتوں کو ترک کرنے کی اجازت اور لچک موجود ہے لیکن قصر نماز میں فجر کی سنتوں کو نہیں ترک کیا جاتا حدیث سے ثابت ہیں سنت سے ثابت ہیں اور قضا نماز میں بھی سنتوں کو ادا نہیں کیا جاتا صرف فرائض کو ادا کیا جاتا ہے لیکن یہ واحد سنتیں ہیں فجر کی دو سنتیں جن کو قضا میں بھی ادا کیا جاتا ہے تو گویا قضا میں قصر میں کسی حال میں آپ نے ان کو ترک نہیں کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید حفاظت فرماتے تھے سب سے زیادہ حفاظت سنتوں میں سے آپ نے اسی کی باب نمبر 20 فجر کی سنتوں میں قرآن پڑھنے کا بیان یعنی فرضوں کی طرح ان میں بھی قرآن پڑھنا واجب ہے حدیث نمبر 616 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی دو سنتوں میں تخفیف کیا کرتے تھے تخفیف کا مطلب خفی کرنا ہلکا کرنا یہاں تک کہ میں کہتی تھی کہ آپ نے الحمدللہ بھی پڑھا ہے کہ نہیں یعنی آپ اور نفلوں میں بہت لمبی قرآت پڑھا کرتے تھے اور جب آپ نے فجر کی سنتوں میں تخفیف کی تو گویا کہ بہ نسبت نمازوں کے یوں لگا کہ جیسے آپ نے کچھ بھی نہیں پڑھا یعنی الحمدللہ پڑھنے میں بھی شک رہتا تھا پتہ کیا چل رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی دو سنتوں میں پابندی اور حفاظت بہت زیادہ کرتے نظر آتے ہیں لیکن قرآت ہلکی کرتے نظر آتے ہیں اور کتنی ہلکی ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت سے یہ حدیث ہے کہ آپ اپنی فجر کی ان دو سنتوں میں اتنی چھوٹی تلاوت اور قرآت کرتے تھے یعنی نوافل میں تو آپ کا قیام اتنا طویل ہوتا تھا اور اتنا لمبا ہوتا تھا اور اس کے مقابلے میں جب فجر کی دو سنتیں پڑھتے تھے تو اتنا چھوٹا قیام ہوتا تھا کہتی ہیں کہ مجھے شک ہوتا تھا کہ پتہ نہیں آپ نے سورہ فاتحہ ابھی پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی ہے اس حدیث کی شرح سے فجر کی سنتوں کی تلاوت کے حوالے سے مختلف آراء موجود ہیں بہرحال ایک بات تو واضح طور پر پتہ چل رہی ہے کہ فجر کی سنتوں میں قرآت کرنی واجب ہے اور اس کے بغیر نماز درست نہیں ہے امام مالک کی رائے یہ ہے کہ فجر کی سنتوں میں صرف سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی امام شافعی کی رائے یہ ہے کہ مستحب ہوگا کہ اگر فجر کی دو سنتوں میں سورہ فاتحہ کے ساتھ پہلی رکعت میں سورہ کافرون اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھی جائے کیونکہ آپ نے مختصر تلاوت کا نمونہ قائم کیا ہے تو امام شافعی کی رائے میں پہلی رکعت میں سورہ کافرون اور دوسری رکعت میں سورہ الاخلاص کا پڑھنا مستحب ہوگا لیکن اکثر حنفیوں کی رائے یہ ہے کہ سورہ فاتحہ کے ساتھ طویل تلاوت کرنا باقی نمازوں کی طرح فجر کی دو سنتوں میں بھی مستحب ہوگا کہ جیسے باقی تمام رکعتوں میں اگر آپ جتنی تلاوت طویل کرتے ہیں اتنا ہی اجر زیادہ ہے تو امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ ہے کہ باقی رکعتوں کی طرح اگر فجر کی دو سنتوں میں بھی تلاوت طویل کی گئی تو اتنا اجر زیادہ ہوگا اور یہ مستحب ہوگا اس کے علاوہ اگر ہم فجر کی سنتوں کا حوالہ دیکھیں تو ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت کہ آپ فجر کی نماز کے بعد کچھ دیر اپنے دائیں کربٹ کے بل لیٹ جاتے تھے, استراحت فرماتے تھے. اس کو استجاع کے نام سے کہا جاتا ہے, استجاع یعنی دائیں پہلو پر لیٹ جانا. حدیث بھی موجود ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی سنتیں پڑھتے تھے تو اپنے دائیں پہلو پر لیٹ جایا کرتے تھے. ایک سے زائد حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے موجود ہے. یہ لیٹنا فجر کی نماز کی سنتوں کے بارے میں اس کی رائے کیا ہے؟ آپ کو معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طویل تہجد, طویل قیام, طویل رکوع, طویل سجود تہجد میں ادا کرتے تھے, اور اس کے بعد فجر کی دو سنتیں ادا کرنے کے بعد استراحت فرماتے تھے. یہ ظاہر ہے اپنے جسم کو کچھ آرام دینے کے لیے, کچھ سکون دینے کے لیے, اپنی آنکھ اور اپنے جسم کو کچھ حق ادا کرنے کے لیے. تو اس حوالے سے پھر آراء بھی کچھ مختلف ہیں. امام ابو حنیفہ اور امام مالک کی رائے یہ ہے کہ یہ لیٹنا سستی کو دور کرنے اور جسم کو تازہ دم کرنے کے لیے ہوتا تھا. امام ابو حنیفہ اور امام مالک کی رائے ہے کہ سنت فجر کی دو سنتوں کے بعد آپ کا کروٹ کے بل لیٹ جانا جسم سے سستی کو دور کرنے اور جسم کو پھر سے تر و تازہ کرنے اور اپنے فجر کی نماز میں حشاش بشاش اور اپنے آپ کو پھر سے فریش اپ کرنے کے لیے ہوتا تھا. تو ان دو آئمہ کے نزدیک فجر کی دو سنتوں کے بعد لیٹنا صرف اس شخص کے لیے ہے اور اس شخص کے لیے مستحب ہوگا جو تہجد گزار ہے. باقی فجر کی نماز ادا کرنے والوں کے لیے یہ لیٹنا مستحب نہیں ہے. لیکن باقی دو آئمہ کی رائے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فجر کی سنتوں اور فرض کے درمیان اپنے دائیں کروٹ پر لیٹ جانا صرف سستی کو دور کرنے اور اپنے آپ کو تازہ کرنے کے لیے نہیں, ان دونوں میں فصل یعنی فاصلہ کرنے کے لیے تھا. اور چونکہ ان کی رائے فصل کے حوالے سے ہے تو پھر ان دونوں کی رائے یہ ہے کہ یہ ہر ایک کے لیے مستحب ہوگا اور مسنون ہوگا. یعنی ہر نمازی اگر فرض اور سنت میں فصل کرنے کے لیے کرے گا تو یہ مسنون بھی ہوگا اور یہ مستحب بھی ہوگا. اور پھر اسی حوالے سے ابو داؤد میں حدیث بھی آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بسا اوقات چلنے کے بجائے, لیٹنے کے بجائے آپ کچھ دیر چلے. اور اس حوالے سے پھر آئمہ کی رائے یہ بھی ہے کہ حدیث کی سنتوں اور فرائض میں پھر فصل کرنے کے لیے لیٹا بھی جا سکتا ہے اور چلنا بھی اس کی جگہ ہو سکتا ہے. اور فجر کی سنتوں کے بعد اور بھی ایک سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث سے آتی ہے کہ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی سنتیں پڑھتے تو ان کے بعد اگر میں جاگتی ہوتی تو آپ مجھ سے بات چیت کرتے, ورنہ لیٹ جاتے یہاں تک کہ فجر کی نماز کی اذان کہی جاتی. تو لہٰذا کیا پتہ چل رہا ہے کہ فجر کی دو سنتوں کے بعد آپ لیٹے بھی, آپ نے فصل کرنے کے لیے تھوڑا سا چلنے کا طریقہ بھی بسا اوقات اختیار کیا, آپ کبھی سو بھی گئے, اور پھر کبھی آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کچھ بات چیت بھی کر لی, یعنی جب وہ جاگتی تھیں. تو گویا سب کچھ جائز بھی ہے. فجر کی سنتوں اور فجر کے فرض کے درمیان فصل کرنا جائز ہے, چلنا پھرنا جائز ہے, بات چیت کرنا جائز ہے, لیٹ جانا مسنون اور مستحب ہے, خاص طور پہ تہجد گزار کے لیے تو ڈیفینیٹلی مستحب ہے. باب نمبر 21, چاشت کا بیان, حضر میں چاشت کا بیان. چاشت صبح کی نماز کو کہا جاتا ہے, اور اصل میں سورج کے چڑھنے یعنی سورج کے طلوع ہونے کے بعد, یعنی سورج جب مکمل طور پر طلوع ہو جائے, سورج کے طلوع ہونے اور چڑھنے کے بعد سے لے کے دوپہر کے وقت تک دو نمازیں حدیث و سنت سے ثابت ہیں, ایک اشراق اور ایک زہا اشراق یعنی چاشت.
اشراق کا وقت تب ہے جب سورج ایک نیزے کے قدر بلند ہو جائے اور زحا یا چاشت کا وقت وہ ہے جب دن سورج جو ہے وہ چوتھائی دن کے برابر سورج بلند ہو جائے one fourth of the day کے برابر بلند ہو جائے کیونکہ آپ کو بتا ہے کہ نمازوں کا تعین جو ہے نا وہ سورج کے حوالے سے ہی کیا جاتا ہے یہ دونوں بنیادی طور پر صبح کے نمازیں ہیں اشراق اور چاشت کی نماز ان میں اول نماز اشراق ہے اور اس کے بعد دوسری نماز چاشت کی نماز ہے اور دونوں کا تذکرہ حدیث اور سنت میں موجود ہے اگر آپ ہر مہینے اور ہر موسم میں ان دونوں نماز کی اوقات کا تعین دیکھنا چاہیں تو سورج کے طلوع کے حوالے سے ان کا تعین جو ہے اس کو سٹینڈرڈائز کر لیجئے آپ کو پتہ ہے کہ سورج کے طلوع ہونے کا ٹائم وہ وقت ہے جو میں بارہا بہت دفعہ پہلے بتا چکی ہوں کہ سورج کے طلوع ہونے کا ٹائم جو آپ کو کیلنڈر میں یا آپ کو روز اخبار وغیرہ میں یا نیٹ پہ جو ٹائم ملے گا یہ وہ وقت ہوتا ہے جب سورج کا پہلا کنارہ ابھی افق پر نمایاں ہوتا ہے اور سورج کا ایک گول گیند پورے کا پورا افق پر نمایاں ہونا it takes some time یہ وہ وقت ہے جو مکروہ اوقات میں سے ان میں سجدہ کرنے کی اجازت نہیں سورج کے مکمل طلوع ہونے کی نشانی یہ ہے کہ اچھی طرح سے روشنی پھیل جاتی ہے تو لہٰذا اشراق کا ٹائم اس کا اندازہ اور اس کا حساب لگانے کے لیے جو بھی آپ کو طلوع آفتاب کا وقت ہو اس کے ڈیڑھ گھنٹہ بعد تک تو فجر کا وقت ہے تقریباً سوا گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ بعد تک تو فجر کا وقت ہے فجر کے آخری وقت کے تقریباً آدھا پونا گھنٹہ بعد وہ وقت جب سورج کے جب فجر کی نماز کا وقت ختم ہو جاتا ہے اس کے آدھا پونا گھنٹہ بعد اشراق کا وقت شروع ہوتا ہے اور اس کی علامت کیا ہوگی کہ دن کی روشنی آسمان پر اچھی طرح پھیل جائے یعنی رات کا اندھیرا چھٹ جائے اور دن کا اجالا جب اچھی طرح نظر آنے لگے تو یہ ہے اشراق کا آغاز کا وقت اشراق کا وقت تقریباً گھنٹہ ڈیڑھ تک ڈیڑھ گھنٹہ کر لیجئے جب اشراق کا وقت مکمل ہوتا ہے تو چاشت کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے اور پھر چاشت کی نماز کا وقت تقریباً ڈیڑھ گھنٹہ رہتا ہے یہ ایک آپ کو بائی دا کلوک آپ کو ٹائم پتا چل جائے گا تو لہٰذا وہ وقت جو مغرب کا آخری وقت ہے جو سن رائز کا وقت ہے سن رائز کا وقت جو اخبار میں آئے گا سورج کے طلوع ہونے کا وقت یہ فجر کی نماز کا آخری وقت ہے اس کے اچھی طرح سے اس کا اچھی طرح سے روشنی کے پھیل جانے کے بعد اشراق کا وقت اور پھر ڈیڑھ گھنٹہ اشراق اور ڈیڑھ گھنٹہ اگلا چاشت کا وقت ٹھیک ہے جی اشراق کے حوالے سے حدیث اور سنت میں حوالہ جات تو موجود ہیں اکثر علماء صحابہ تابعین تبع تابعین کے نزدیک چاشت کی نماز کا پڑھنا مستحب ہے کچھ کی رائے یہ ہے کہ چاشت کی نماز بسبب ہی پڑھی جائے گی کسی سبب کسی وجہ سے ہی پڑھی جائے گی باقاعدگی سے پڑھنا یہ مختلف آراء ہے چاشت کی ادائیگی کے حوالے سے پہلی رائے میں نے آپ کو بتائی کہ صحابہ تابعین اور تبع تابعین میں سے اکثریت کی رائے یہ ہے کہ اس کا پڑھنا مستحب ہے دوسری رائے یہ کہ اس کو ہر وقت پڑھنا لازم نہیں اس کو بسبب پڑھنا سنت سے ثابت ہے مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر پڑھا اور پھر ایک حوالے سے پتا چلتا ہے کہ غزوہ بدر میں جب ابو جہل کا سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا گیا تھا سر قلم کیا گیا تھا نا فرعون حاضل امہ ابو جہل کا سر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا گیا تھا تو آپ نے اس وقت یہ چاشت کے نوافل ادا کیے تھے تو لہٰذا دوسری رائے یہ ہے کہ اس کو بسبب پڑھا جا سکتا ہے کچھ کی رائے یہ ہے کہ اس کو پڑھنا ہرگز مستحب نہیں ہے پر یہ بہت قلیل رائے ہیں اور چند کے نزدیک رائے یہ ہیں حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے رائے یہ ہے کہ اس کو کچھ دن پڑھا جائے اور اس کو کچھ دن چھوڑ دیا جائے کہ مستحب ہے
حضرت ابن مسعود کا طریقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طریقہ ہی کہ اس کو 10 دن پڑھتے تھے اور 10 دن چھوڑ دیتے تھے لہٰذا فرضیت مستحب ہونا بہرحال ثابت ہے اور حدیث میں اس کی تاکید بھی آگے جا کر ہم پڑھتے ہیں حدیث میں اس کی تاکید بھی موجود ہے چاشت کی رکعتیں کتنی ہیں اس کی دو رکعتوں کا تذکرہ بھی آتا ہے چار کا بھی آتا ہے چھ کا بھی آتا ہے آٹھ کا بھی آتا ہے اور سب سے زیادہ 12 رکعتوں کا تذکرہ بھی آتا ہے یعنی 2 سے لے کے 12 رکعتوں کا تذکرہ موجود ہے اور ان کو 2-2 کر کے ہر 2 کے بعد سلام پھیر کر ان کو ادا کیا جانا حدیث اور سنت سے ثابت ہے لیکن سب سے زیادہ قصیر تعداد میں جو حوالہ ہے وہ 4 رکعتوں کا ثابت ہے اس کی حوالے سے فضیلت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی شخص کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں گے تو یہ چاشت کے نوافل اس کی بخشش کا ذریعہ ہوں گے اسی طرح ایک حدیث میں چاشت کے ان 4 نوافل کو انسان کے جسم کے سارے جوڑوں کا کفارہ بھی بنایا گیا ہے سارے جوڑ جسم کے جو جوڑ ہیں ان کا صدقہ اور ان کے گناہوں کا کفارہ بھی بنایا گیا ہے اب پھر وہ بھی حدیث موجود ہے کہ ابن آدم تو صبح کے ان 4 نوافل سے عاجز نہ ہونا میں تیرے دن بھر کے کاموں کے لیے کافی ہو جاؤں گا وقت میں برکت کا نسخہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ایک حدیث شاید کبھی آپ کے ہاتھ سے اگر گزرے گی تو وہ حدیث غریب ہے اور حدیث کے الفاظ ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ جو چاشت کی 12 رکعتیں پڑے گا تو اللہ اس کے واسطے جنت میں ایک محل بناتا ہے یہ حدیث غریب ہے حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے طبرانی میں ایک حدیث آتی ہے جو شخص چاشت کے وقت 2 رکعتیں پڑے گا اس کا نام غافلوں میں نہیں لکھا جائے گا جو 4 پڑے گا اس کا نام توبہ کرنے والوں میں لکھا جائے گا یعنی جو 2 پڑے گا غافلوں کی صف سے نکال دیا جائے گا وہ غافل نہیں ہے پھر جو 4 پڑے گا اس کا نام توبہ کرنے والوں میں لکھ دیا جائے گا جو 6 رکعتیں پڑے گا وہ اس کو دن کی کفایت کرتی ہے جو 8 رکعتیں پڑے گا اس کا نام عابدین میں لکھ دیا جائے گا عبادت گزاروں میں اور جو 12 رکعتیں پڑے گا اللہ اس کے واسطے بہشت میں گھر بنائے گا البتہ اس کی سند ضعیف ہے یعنی یہ 12 رکعت والا جو حصہ ہے اس کی سند ضعیف ہے بہرحال حضرت انس اور حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہما ان دونوں کی احادیث کو آپس میں ملایا جائے تو اس نماز کی مستحب ہونے اس کے اجر کا اور اس کی بخشش کا ذریعہ ہونا ثابت ہوتا ہے اور متفرق صحابہ اکرام اتنا زیادہ صحابہ اکرام کا تقریباً 20 سے زیادہ صحابہ اکرام کا تذکرہ یہاں مفصل بخاری میں موجود ہے کہ یہ اس کی تاکید اور اس کے استحباب کا معاملہ جو ہے اس کا ذکر کرتے نظر آتے ہیں باب نمبر 21 حدیث نمبر 617 حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میرے جانی دوست حضرت ابو حریرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کتنی محبت سے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ میرے جانی دوست نے مجھے 3 کاموں کی وصیت کی میں ان کو کبھی نہ چھوڑوں یعنی حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سپیشل انسٹرکشن کہ ان 3 کاموں کو نہ چھوڑنا یہاں تک کہ میں مر جاؤں 3 کام کیا ہیں ہر مہینے کے 3 روزے رکھنا کون سے ہیں جی یوم بیض کے روزے 13, 14, 15 چاشت کی نماز پڑھنا اور تیسرا وتر پڑھنا سونے سے پہلے گویا یہ حدیث چاشت کے استحباب کے حوالے سے ثابت ہوتی ہے اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بہت ہی جلیل القدر صحابی حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو چاشت کے نوافل پر دوام کی تاکید کی ہے باب نمبر 22 ظہر کی نماز سے پہلے 2 رکعت سنت پڑھنے کا بیان پہلے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ایک حدیث سن لیجئے آگے کتاب میں موجود نہیں ہے لیکن حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہتے ہیں کہ میں نے 10 رکعت سنت حضرت عبداللہ بن عمر 10 سنت رکعتوں کا تذکرہ فرما رہے ہیں
میں نے 10 رکعت سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میں یاد رکھتا ہوں، 2 رکعتیں ظہر سے پہلے، 2 رکعتیں ظہر سے پیچھے، 2 رکعتیں شام سے پیچھے یعنی مغرب کے بعد اپنے گھر میں، اور 2 رکعتیں عشاء کے پیچھے اپنے گھر میں، اور 2 رکعتیں فجر سے پہلے، اور وہ ایک گھڑی تھی کہ اس میں کوئی آپ کے پاس نہیں جاتا تھا۔ حفظہ نے مجھے یہ حدیث بیان کی کہ جب صبح صادق ہوتی اور مؤذن اذان کہتا تو آپ 2 رکعتیں سنت پڑھتے یعنی صبح کے فرضوں سے پہلے۔ گویا حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے 10 سنتوں کا تذکرہ مختلف 5 نمازوں میں ذکر کیا جا رہا ہے کہ یہ آپ نے ہمیشہ ادا کی۔ 10 موقعہ سنتیں، آپ کو معلوم ہے کہ ہر نماز میں فرائض کے ساتھ کچھ سنتیں، سنت کی رکعتیں ہمیں حدیث و سنت سے ثابت ہیں۔ یہ سنت رکعتیں ان کی نوعیت 2 قسموں کی ہے، کچھ موقعہ اور کچھ غیر موقعہ۔ موقعہ وہ ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ترک نہیں کی، یہ افضل ہیں، مستحب ہیں، ان کو ادا کرنا لازم ہے، تو لہٰذا یہ موقعہ سنتیں ہیں۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ان کی تعداد 10 آ رہی ہے۔ آپ کو یہ میں بتاتے چلوں کہ ان موقعہ سنتوں میں اور ویسے بھی نماز کی جو سنت رکعتیں ہیں ان میں سب سے افضل فجر کی 2 سنتیں ہیں۔ اگر نماز کی سنت رکعتوں میں فضیلت کے حوالے سے آپ ترجیح دیکھیں تو سب سے افضل فجر کی 2 سنتیں ہیں، اس کے بعد نماز کے بعد والی سنتیں، اور پھر ظہر سے پہلے والی سنتیں۔ اگر فضیلت کے اعتبار سے سنت رکعتوں کی ترجیح دیکھی جائے تو سب سے افضل فجر کی 2 سنتیں، پھر نماز کے بعد والی سنتیں، اور پھر ظہر سے پہلے والی سنتیں۔ حدیث نمبر 618 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چھوڑتے تھے 4 رکعتیں ظہر سے پہلے اور 2 رکعتیں فجر سے پہلے۔ گویا یہاں پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے 2 موقعہ سنتوں کی، ایک فجر اور ایک ظہر کے نماز کی موقعہ سنتوں کا تذکرہ مل رہا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتائیں کہ غیر موقعہ سنتیں وہ ہیں جو 4 رکعتیں عصر کی فرائض کے بعد اور پھر 4 رکعتیں عشاء کی، یہ غیر موقعہ ہیں، ان کو چھوڑا جا سکتا ہے، لیکن یہ موقعہ سنتیں ادا کرنی، اس میں حدیث کی تاکید اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں دوام نظر آ رہا ہے۔ گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اگر ہم ظہر کا حوالہ دیکھیں تو ظہر کی نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی 4 فرائض سے پہلے آپ نے 2 رکعتیں بھی پڑھی اور آپ نے 4 بھی پڑھی۔ گویا ظہر کی 4 فرائض سے پہلے 2 رکعتیں بھی فرض سنت پڑھی جا سکتی ہیں اور 4 بھی پڑھی جا سکتی ہیں۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے ظہر کے 4 فرائض سے پہلے آپ نے 2 سنتیں ادا، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کے 4 فرائض سے پہلے 4 سنتیں ادا کی۔ ان دونوں میں تطبیق کیا، یعنی دونوں احادیث میں مطابقت کیسے کی جائے، کیونکہ دونوں احادیث صحیح ہیں اور بخاری کی احادیث ہیں۔ مطابقت کے لیے یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ آپ نے کبھی 2 پڑھی اور کبھی 4 پڑھی، یا یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ نے گھر میں 2 اور آپ نے مسجد میں 4 پڑھی، یعنی جب آپ گھر میں پڑھتے تھے تو آپ 2 پڑھتے تھے، اور جب گھر میں پڑھتے تھے تو آپ 4 پڑھتے تھے، اور مسجد میں پڑھتے تھے تو آپ 2 پڑھتے تھے، کیونکہ گھر والی حضرت عائشہ نے دیکھی تھی اور مسجد والی ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھی تھی۔ تو مطابقت کا ایک طریقہ، آپ نے کبھی 2 پڑھی کبھی 4 پڑھی۔ دوسرا طریقہ، گھر میں 4 پڑھی اور مسجد میں 2 پڑھی۔ اور تیسرا طریقہ، آپ نے پڑھی 4 لیکن ان میں سے 2 گھر پڑھی اور 2 مسجد میں پڑھی۔ تو گویا ظہر کی یہ 4 ابتدائی سنتوں کے حوالے سے 4 پڑھنا افضل ہے لیکن 2 پڑھنا جائز ہے۔ ظہر سے پہلے یہ 2 سنتیں پڑھی جا سکتی ہیں لیکن 4 پڑھنا افضل ہوگا۔
حدیث آتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جو شخص ہر روز اور یہ حدیث دو حوالوں سے آئی ہے اس میں تعداد دو دفعہ آئی ہے فرق آئے ہیں ایک حدیث میں الفاظ تعداد کے یوں ہیں کہ جو شخص ہر روز 12 رکعت سنتیں ادا کرے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں بہشت میں ایک محل تعمیر فرمائیں گے اور اسی سے ملتی ہوئی ایک اور حدیث میں آپ نے فرمایا جو شخص ایک دن میں 10 سنت رکعتیں ادا کرے گا اس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ بہشت میں ایک محل تیار فرمائیں گے تو گویا فرق 10 اور 12 کا ہے تو یہ 10 یا 12 رکعتیں پھر کون سی ہیں دہرا لیجئے فجر کی 2 سنتیں اگر گنتی 10 کی جائے تو ظہر سے پہلے 2 سنتیں اور اگر گنتی 12 کی جائے تو ظہر سے پہلے 4 سنتیں پھر اس کے بعد ظہر کے بعد کی 2 سنتیں مغرب کے بعد کی 2 سنتیں اور عشاء کے بعد کی 2 سنتیں تو فرق صرف ظہر کی 2 اور 4 کا ہے اگر ظہر کی پہلی رکعتوں کو 4 بنا دیا جائے تو پھر تعداد 12 ہے اور اگر پہلی رکعتوں کو 2 بنا دیا جائے تو پھر تعداد 10 ہے تو ایک حدیث میں جنت کے محل کا وعدہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اس شخص کے لیے جو 12 رکعتیں پڑے گا دوسرا اس شخص کے لیے جو 10 رکعتیں پڑے گا تو لہٰذا 12 کی حدیث کو درست مان کے بہر کیف 12 ہی کی تعداد پوری کر لینی بہتر ہے کیونکہ وعدہ بہت بڑا ہے یہ ظہر سے پہلے کی یہ رکعتیں جو ادا کی جائیں گی یہ 4 سنت رکعت کیسے ادا کی جائیں گی اس میں ائمہ کا اختلاف ہے امام مالک امام شافعی اور امام احمد اور امام ابو حنیفہ سب کی رائے امام ابو حنیفہ کے علاوہ سوری پہلے 3 ائمہ اکرام کی رائے یہ ہے کہ ان 4 رکعتوں کو 1 سلام کے ساتھ ادا کرنا درست ہے لیکن امام ابو حنیفہ کہتے ہیں سوری میں الٹ آپ کو بتا گئی امام شافعی امام مالک اور امام احمد ان کی رائے یہ ہے کہ ان کو 2 2 کر کے 2 سلام کے ساتھ ادا کرنا مستحب ہے لیکن امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ ان کو 1 سلام سے پڑھنا بہتر ہے افضل ہے شام کی نماز سے پہلے نفل کا پڑھنا حدیث نمبر 619 حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز پڑھو مغرب سے پہلے نماز پڑھو مغرب سے پہلے آپ نے تیسری بار فرمایا کہ جو شخص چاہے سو پڑھے یہ اس خواب سے فرمایا کہ لوگ اس کو سنت موقعہ نہ جانے یعنی اس کو لازم طریقہ نہ سمجھ لیں آپ کو معلوم ہے کہ مغرب کی سنت رکعتیں اب نماز کے بعد ادا کی جاتی ہیں اور یہ وہی ہیں جن کی فضیلت بہرحال سنت موقعہ ہونے کے حوالے سے ثابت ہے نوافل کے حوالے سے یہ بھی یاد رکھیے گا جہاں ان کو 2 2 کر کے پڑھنے کا تذکرہ میں کر چکی ہوں نفل کو بعد جماعت پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے نفل کو بعد جماعت بھی ادا کیا جا سکتا ہے البتہ نفل کو گھر میں پڑھنے کی تاکید نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اپنی نماز میں سے کچھ نماز اپنے گھروں میں پڑھا کرو اور ان کو قبروں کی طرح نہ بنا دو یعنی اپنے گھروں کو قبرستان نہ بنا دو اپنے گھروں کو قبروں کی طرح نہ بنا دو یعنی جیسے قبر عبادت سے خالی ہو جاتی ہے قبر میں عبادت ہو سکتی کبھی کوئی مردہ عبادت کر سکتا ہے تو ویسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی نمازوں میں سے کچھ حصہ اور آپ کون سا حصہ پڑھتے تھے آپ اپنی سنتوں کو بھی گھر میں ادا فرماتے تھے اور اپنے نوافل کو بھی گھر میں ادا فرماتے تھے یہ آپ کی سنت بھی ہے اور آپ کی حدیث کی تاکید بھی ہے اور اس میں حکمت کیا ہے تاکہ گھر کے مرد بھی گھر میں کچھ نماز ادا کریں میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں اس کی حکمت کیا ہوگی گھر کے مرد جب گھر میں کچھ نماز ادا کریں گے
تو نماز کے وقت کی نشاندہی ہوگی یاد دہانی ہوگی نماز کا ایک سیمپل ایک نمونہ ایک طریقہ قائم ہوگا اور باقی گھر والوں کو بھی نماز کی طرف مائل قائل راغب اور اس کی طرف لانے کے لیے ایک آسان اور سہل طریقہ ہوگا تو لہٰذا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نفل نماز کو گھر میں پڑھنا پسند فرمایا چاہے وہ چاشت کی ہے اشراق کی ہے تہجد کی ہے کوئی بھی نوافل ہیں ان کو گھر میں اور سنتوں کو بھی گھر میں پڑھنا آپ نے پسند فرمایا اس چیپٹر کو ختم کرنے سے پہلے چونکہ نمازوں کے حوالے سے بات ہو ہی رہی ہے تو قضا نماز کی رکعتوں کی تعداد بھی لکھ لیجئے قضا کے حوالے سے بات پہلے بہت وضاحت سے ہو چکی ہے چونکہ قصر نماز کی رکعتیں ہم ان کو شمار کر چکے ہیں تو مختلف نمازوں کی پنجگانہ نماز کی قضا کا طریقہ اور رکعتیں کیا ہوں گی قضا نماز کے حوالے سے یہ دیکھ لیجئے کہ جب نماز کا وقت گزر جائے سویا رہ گیا بھول گیا بھول چک پر نماز کی قضا فوری نماز کے لیے لازم ہے اور نماز کی قضا کی ادائیگی میں صرف فرض رکعتیں ادا کی جاتی ہیں سنت اور نوافل کو ادا کرنا قضا میں لازم نہیں ہے صرف اور صرف فجر کی دو سنتوں کو قضا میں بھی ادا کیا جاتا ہے بالکل جیسے قصر نماز میں ہم نے دیکھا تھا کہ کمی کس میں تھی قصر نماز میں کمی فرائض میں تھی اور سنتوں کی آپشن تھی لیکن ادائیگی مکمل تھی اور فجر کی دو سنتیں قصر میں بھی تھی اس طرح قضا میں بھی ہوں گی تب چارٹ بنا لیجئے فجر کی نماز قضا کیا ہوگی دو سنت اور دو فرض ظہر کی نماز کی قضا چار فرض عصر کی نماز چار فرض مغرب کی نماز تین فرض اور عشاء کی نماز چار فرض اور وتر میں اختلاف آراء موجود ہیں امام ابو حنیفہ کے نزدیک وتر چونکہ واجب ہے تو اس کی قضا بھی واجب ہے لیکن امام احمد امام شافعی اور امام مالک کے نزدیک وتر چونکہ سنت ہے لہٰذا اس کی قضا واجب نہیں تو آج آپ ایک چارٹ بنائیں گے قصر نماز پنجگانہ نماز میں آپ نام لکھئے فجر ظہر عصر مغرب عشاء یہ آج آپ کا ہوم ورک بھی ہے اور یہ چارٹ آپ کے پاس تیار ہونا چاہیے پہلے آپ قضا نماز بتائیے اور پھر اس کے بعد قصر بتائیے تاکہ آپ کے پاس دونوں کا تقابلہ ہو فرق آپ کو واضح طور پر کیا پتا چلے گا قضا نماز کے اندر فرض رکعتوں کو گھٹایا نہیں جاتا پورا ادا کیا جاتا ہے لیکن سنتوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے صرف فجر کی سنت کو نہیں چھوڑا جاتا سنتوں کو اور نفل کو چھوڑ دیا جاتا ہے لیکن قصر نماز میں فرض رکعتوں کو گھٹا دیا جاتا ہے آدھا کر دیا جاتا ہے چار کو گھٹا کے دو کر دیا جاتا ہے نفل اور سنت کو ترک کرنے کا کی تجویز کا طریقہ اختیار کرنے کی اجازت دے دی جاتی ہے لیکن اگر ادا کی جائیں تو پورے ادا کی جاتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اپنے فرائض میں استقامت عطا فرمائے فرض نمازوں میں خشوع خضوع حسن عبادت عطا فرما دے اللہ ہمارا دل نمازوں کے ساتھ لگنے لگے اللہ نمازوں کو حسن عطا فرما دے یا ارحم الراحمین اپنے فرائض کی حفاظت کے ساتھ اللہ ہمیں ساری نمازوں کو قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں سنتوں کو نوافل کو اللہ بہترین اور احسان کے ساتھ ادا کرنے والا نمازی بنا دے یا ارحم الراحمین اللہ سبحانہ وتعالی تو نے ہمیں ہماری ضروریات زندگی سے بہت زیادہ نعمتیں نوازی اللہ ہمیں بھی توفیق عطا فرما کہ تیرے شکر گزار بندے بن کر کم از کم وہ پانچ نمازیں جو تو نے ہم پر فرض کی ہیں ان سے کچھ زیادہ نفل نمازوں کا اہتمام کرنے والے شکر گزار بندے ہونے کی کوشش کرنے لگیں رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنک رحمة انک انت الوهاب آمین ثم آمین